इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये सिर्फ एक कहानी नहीं बल्कि इंसान की सरकशी, ख्वाहिशात और अंजाम की वो हौलनाक हकीकत है जिसे जान लेने के बाद आप कभी गुनाह को मामूली नहीं समझेंगे। ये वो दास्तान है जिसमें नेमतें थीं, खुशहाली थी, मगर शुक्र नहीं था। ये वो बस्ती है जिसने बेहयाई को तरक्की और ख्वाहिश को आज़ादी कहा, और फिर ज़मीन ने खुद गवाही दी कि रब की हदें तोड़ने वालों का अंजाम क्या होता है। आज हम आपको सुनाएंगे एक ऐसी कौम की कहानी जिसकी चीखें आज भी वक्त की हवाओं में सुनाई देती हैं। ये है सदोम, कौम लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती। वक्त के पर्दों के पीछे एक ऐसी सल्तनत दफन है जिसका जिक्र करते हुए कलम भी कांप उठता है। बचाओ, कोई तो हमें बचाओ। तारीख के अंधेरों में एक ऐसा शहर दफन है जिसकी हलाकत और बर्बादी की खौफनाक चीखें आज भी वक्त की हवाओं में महसूस की जा सकती हैं। सदूम वो बस्ती थी जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेपनाह सरसब्जी, मीठे चश्मों और हर तरह की दुनियावी खुशहाली से मालामाल कर रखा था। मगर अफसोस, इन तमाम नेमतों ने वहाँ के बासियों को शुक्रगुजार बनाने के बजाय हद से ज़्यादा मुतकब्बिर, खुद गर्ज और सरकश बना दिया। शराब लाओ और जश्न शुरू करो, हमें कोई खुदा नहीं रोक सकता। हमारा जिस्म हमारी मर्जी का माबूद है। आज की रात हम इसी के साथ खेलेंगे। सदूम के कानून में किसी कमज़ोर की इज्जत महफूज नहीं रह सकती थी। यही वो लम्हा था जहां अगर ये कौम रुक जाती तो शायद अंजाम बदल जाता, मगर इन्होंने रुकने के बजाय गुनाह को और आगे बढ़ाया। रिवायात में आता है कि शैतान ने उनके दिलों में ये वसवसा डाला कि बाहर से आने वाले मुसाफिर तुम्हारी दौलत और बागात पर नज़र रखते हैं। दौलत बचाने के बहाने उन्होंने मुसाफिरों की तजलील शुरू की, और आहिस्ता आहिस्ता ये तजलील उनके लिए एक घनौना और वहशियाना मशगला बन गई। काफिला आ गया है, देखो कितने मासूम चेहरे हैं। आज सदोम के हर घर में जश्न होगा। ये लड़का तो रेशम की तरह नरम है, इस पर तो पहला हक मेरा बनता है, कह कहे गूंजने लगे। ये इंसानी तारीख का वो स्याह बाब था जब गुनाह सिर्फ छुपकर नहीं किए जाते थे, बल्कि उन्हें फ़न, तहजीब और तरक्की का नाम दे दिया गया था। पुराने तरीक़े छोड़ दो, इस नए रास्ते में जो लज्जत है वो सदोम के किसी और काम में नहीं। सदोम के कानून में किसी अजनबी को इज़्ज़त के साथ गुजरने की इजाज़त नहीं दी जाती थी। कुरान के मुताबिक ये लोग अपनी खुली महफिलों में वो शर्मनाक काम करते थे जिनका तसव्वुर भी इससे पहले किसी इंसानी बस्ती ने नहीं किया था। तुमने देखा वो नया मुसाफिर? सदूम की गलियों में ऐसा शिकार रोज नहीं मिलता। आज उसकी रूह कांप उठेगी। उनकी सरकशी इस हद तक बढ़ गई कि वो सबके सामने कहते थे, हमें पाकीज़गी की ज़रूरत नहीं, हमें सिर्फ अपनी हैवानी लज्जतों से मोहब्बत है। हम पाकीज़गी को मुस्तरद करते हैं। हमारी ख्वाहिश ही हमारा वाहिद मालिक है। नेमतों से भरी ये वादी अब गुनाहों की भट्टी बन चुकी थी, जहां इंसानियत सिसक रही थी और हैवानियत का राज हर तरफ फैल चुका था। इसी घप अंधेरे में अल्लाह ने अपने जलीलुल क़द्र नबी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को हिदायत का रोशन चिराग बनाकर इस कौम में भेजा। जब आप में अपनी कौम की ये हालत देखी तो आपका दिल भर आया। आपकी रूह उनकी बेहयाई देखकर तड़पने लगी। आपने फरमाया, ए मेरी कौम, क्या तुम वो बेहयाई करते हो जो तुमसे पहले जहानों में किसी ने नहीं की? मगर कौम के बदबख्त नौजवानों ने आपकी नसीहत का मजाक उड़ाया और कहा, ए लूत, अगर तुम इतने ही पाकबाज हो तो हमारी बस्ती से निकल जाओ। हमें तुम्हारी पाकीज़गी और नसीहत की ज़रूरत नहीं, हमें वही लज्जत चाहिए जो तुम हमसे छीनना चाहते हो। क्या तुम औरतों को छोड़कर मर्दों के पास शहवत से जाते हो? तुम तो हद से गुजर चुके हो। लूत हमें पाकीज़गी सिखाता है, मगर उसे क्या मालूम
کہ اصل زندگی تو انہی گناہوں میں ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے ہر طرح سے سمجھایا کہ یہ باغات اور دولت ایمان کے بغیر تمہیں تباہی سے نہیں بچا سکیں گے، مگر وہ نہ مانے۔ آپ بابل سے ہجرت کر کے یہاں آئے تھے اور اکیلے ایک بگڑی ہوئی قوم کی اصلاح کے لیے دن رات کوشش کرتے رہے۔ وہ الٹا کہنے لگے، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو لے آؤ وہ عذاب جس سے تم ہمیں ڈراتے ہو۔ آخر کار حضرت لوط علیہ السلام نے اپنے رب کے حضور فریاد کی، اے میرے پروردگار، اس سرکش اور فساد پھیلانے والی قوم کے خلاف میری مدد فرما۔ اللہ کا فیصلہ صادر ہو چکا تھا۔ انسانی صورت میں 3 حسین ترین فرشتے سدوم کی سرحدوں میں داخل ہوئے۔ حضرت لوط نے جب انہیں دیکھا تو ان کے دل میں ایک انجانہ خوف اور شدید پریشانی دوڑ گئی۔ آپ نے کہا، اے مسافرو، یہاں سے لوٹ جاؤ، اس بستی کے لوگ حیا اور شرافت کے دشمن بن چکے ہیں۔ فرشتے مسکرائے اور آپ کے گھر کی طرف چل دیے۔ گھر کے اندر حضرت لوط کی بیوی جو ایمان سے خالی تھی، ان حسنین مہمانوں کو دیکھ کر چپکے سے بستی والوں کو خبر دینے نکل گئی۔ آج لوط کے گھر ایسے نوجوان آئے ہیں جن کا حسن سدوم نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ پھر لوگ ایک دوسرے کو دھکے دیتے ہوئے دیوانہ وار دروازے کی طرف دوڑ پڑے، جیسے شکاری شکار کی بو سونگھ کر نکل پڑتا ہے۔ اے لوط، دروازہ کھولو۔ چند ہی لمحوں میں پورا شہر حضرت لوط کے دروازے پر جمع ہو گیا۔ ہمیں وہ نوجوان مہمان چاہیے، انہیں ہمارے حوالے کر دو، ورنہ ہم دیواریں توڑ دیں گے۔ حضرت لوط باہر آئے اور فرمایا، اے میری قوم، یہ میرے مہمان ہیں، مجھے ان کے سامنے رسوا نہ کرو۔ مگر وہ چیخے، ہمیں تمہاری نصیحت نہیں چاہیے، ہمیں وہی چاہیے جو تمہارے گھر کے اندر ہے۔ حضرت لوط بے پردگی سے بول اٹھے، کاش میرے پاس اتنی طاقت ہوتی کہ میں اکیلا تمہارے اس وحشی ہجوم کا مقابلہ کرتا۔ اسی لمحے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنی اصل پہچان ظاہر کی۔ انہوں نے اپنا پر ہلایا اور ایک ہی جھٹکے میں باہر کھڑے تمام گنہگار اندھے کر دیے گئے۔ وہ چیخنے لگے، میری آنکھیں، مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا، یہ کیسا عذاب ہے؟ سورج نکلنے دو، کل ہم بدلہ لیں گے۔ مگر وہ اپنی ہی گلیوں میں راستہ بھول چکے تھے۔ پھر حکم ہوا کہ رات کے آخری پہر اپنے گھر والوں کو لے کر اس بستی سے نکل جاؤ اور پیچھے مڑ کر نہ دیکھنا۔ حضرت لوط کی بیوی نے اپنے نبی شوہر کا ساتھ دینے کے بجائے گناہگاروں کو ترجیح دی۔ حق کا قافلہ خاموشی سے اس سرزمین کو چھوڑ گیا جس پر عذاب کے سائے منڈلا رہے تھے۔ صبح کی پہلی کرن پھوٹنے ہی والی تھی کہ زمین لرز اٹھی، جیسے کائنات کی بنیادیں ہل گئی ہوں۔ عذاب کی گھڑی آ پہنچی تھی۔ ایک ہولناک چیخ نے فضا کو چیر دیا۔ ایسا لگا جیسے آسمان زمین پر گر رہا ہو۔ لوگ چیخ رہے تھے، ہمیں بچاؤ، زمین ہمیں نگل رہی ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر زمین میں اتارا اور پوری بستی کو جڑوں سمیت اکھاڑ کر آسمان تک بلند کر دیا۔ پھر حکم الہی سے اس بستی کو الٹا زمین پر دے مارا گیا۔ ہر چیز ریزہ ریزہ ہو گئی۔ آسمان سے نشان زدہ پتھروں کی بارش ہوئی۔ ہر پتھر اپنے مجرم کو پہچانتا تھا۔ وہ چیخ رہے تھے، یہ پتھر پر میرا نام کیوں لکھا ہے؟ یہ ہمیں جلا رہا ہے۔ وہ غرور، وہ محلات، وہ جشن سب مٹی میں مل گئے۔ سدوم کی رنگینیاں راکھ بن گئیں۔ جہاں کبھی کہے گونجتے تھے، وہاں اب صرف موت کی خاموشی تھی۔ زمین نے اپنے گناہکاروں کو نگل لیا اور اللہ نے اس ناپاک بستی کا نام و نشان مٹا دیا۔ بعد میں اس مقام پر پانی بھر گیا جسے آج بحر مردار کہا جاتا ہے، زمین کا سب سے نچلا مقام جہاں کوئی جاندار زندہ نہیں رہ سکتا۔ صدیاں گزر گئیں مگر سدوم کا انجام آج بھی گواہی دیتا ہے۔
کہ جب گناہ کو حق سمجھ لیا جائے تو انجام کتنا ہولناک ہوتا ہے۔ کہاں گئے وہ متکبر سردار؟ سب نمک اور مٹی کی تہوں میں دفن ہو گئے۔ حق غالب آ گیا اور باطل مٹ گیا، اور باطل کو مٹنا ہی تھا۔ یہ کہانی آج بھی انسان کو جھنجھوڑتی ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو لگی ہو، اگر آپ نے اس میں اپنے زمانے کی جھلک دیکھی ہو، تو اس پیغام کو آگے پہنچانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ میں لکھیں عبرت، اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ حق کی یہ آواز زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے، کیونکہ تاریخ خود کو دہراتی ہے اور انجام ہمیشہ وہی ہوتا ہے جو قوم لوط کا ہوا۔